पारा 16 की कुछ अहम बातें सुन लीजिए, क्या क्या हमने पढ़ी थी। मोमिन के लिए अल्लाह ताला की तकदीर और उसकी अपनी ख्वाहिश और उसकी अपनी मर्जी ज्यादा बेहतर नहीं होती, बल्कि अल्लाह ताला की ख्वाहिश और अल्लाह ताला की मर्जी ज्यादा बेहतर होती है। इल्म हासिल करने के लिए सब्र शर्त है, पढ़ा था ना। इल्म हासिल करने के लिए क्या करना पड़ेगा? सब्र करना पड़ेगा। वालिदैन में अगर नेकी होगी तो इंशाअल्लाह वो बच्चे भी आएगी और बच्चों को भी उसका फायदा मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फैसलों पर राजी रहें, चाहे वो आपकी दुआएं और आपकी ख्वाहिशात के बरक्स ही क्यों ना हो, यानी उनके अगेंस्ट ही क्यों ना हो, लेकिन आप अल्लाह के फैसलों पर राजी रहें। बाप की नेकी से औलाद के अंदर भी नेकी आती है। नेक वालिदैन की औलाद की हिफाजत की जाती है। नमाज को ना पढ़ना या देर से पढ़ना नमाज को जाया करना है। अल्लाह की रजा पर राजी रहें। इल्म की दौलत दुनिया की दौलत से बेहतर है। इबादत के लिए सब्र और सख्त कोशिश चाहिए होती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हुए आजिज़ी करें और हमेशा उससे दुआ करें और उससे हुस्न ज़न रखें और अच्छी उम्मीदें रखें। इल्म, ईमान और यकीन में इजाफे की दुआ करनी चाहिए। हजरत शुरू करने से पहले थोड़ी सी बातें। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान क़यामत के दिन उस आदमी के रूप में आएगा जिसका रंग उड़ा हुआ होगा, यानी सफेद होगा, और अपने साथी से पूछेगा, क्या तू मुझे पहचानता है? फिर कुरान कहेगा कि मैं वही अमल हूँ जो तुझे रातों को बेदार रखता था और दोपहर को प्यासा रखता था, यानी रात को क़याम के लिए और दिन को पढ़ने के लिए। और यकीनन हर ताजिर अपनी तिजारत के पीछे होता है। हर ताजिर अपनी तिजारत मतलब क्या है? हर बिजनेसमैन अपने बिजनेस के पीछे होता है। छोड़ता है कोई अपना बिजनेस? नहीं छोड़ता। और मैं आज हर ताजिर को छोड़कर तेरे लिए हूँ, यानी सिर्फ मैं आज तेरे लिए हाजिर हूँ। फिर उसके दाएं हाथ में बादशाहत और बाएं हाथ में हमेशगी दे दी जाएगी। उसके सर पर वक़ार का ताज रखा जाएगा। उसके वालिदैन को 2 उम्दा पोशाखें पहनाई जाएंगी और इस कदर निहायत कीमती होंगी, बेश कीमती होंगी कि वो दोनों कहेंगे, ए रब, ये पोशाकें हमारे लिए कहाँ से? कहा जाएगा, अपने बेटे को कुरान सिखाने की वजह से या अपनी औलाद को कुरान सिखाने की वजह से। साहिब कुरान को रोज़े क़यामत कहा जाएगा कि बढ़ता जा, जन्नत के दर्जे पर चढ़ता जा। इसी तरह ठहर ठहर कर पढ़, जिस तरह दुनिया में तूने ठहर ठहर कर पढ़ा था। बस तेरा मकाम वो होगा जहाँ तेरी आखिरी आयत होगी। तो अल्लाह ताला हमारे मकाम भी बुलंद कर इस कुरान के जरिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अंबिया। अंबिया किसको कहते हैं? नबी की जमा अंबिया, यानी तमाम नबी। इक़्तरब, करीब आ गया, लिन्नासी, लोगों के लिए, साहिबुहुम, हिसाबुहुम, उनका हिसाब, वहुम, और वो गफलत में, मुअरिज़ून, एराज करने वाले हैं। इशारा किसकी तरफ है? ये क़यामत की तरफ, यानी करीब आ गई क़यामत। तो और हिसाब का क्या है यहाँ पर कि उनके हिसाब का वक्त भी, कि जिंदगी किन कामों में गुजारी, जवानी कहाँ गुजारी, उसने माल कहाँ से कमाया, कहाँ खर्च किया, और जो इल्म हासिल किया था उसको कहाँ खर्च किया। इसके बारे में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों उंगलियां खड़ी करके कहा कि मैं ऐसे वक्त में मबूस किया गया हूँ, यानी उनकी दोनों उंगलियां इस तरह थी, शहादत, यानी इतने करीब, क़यामत हमारे नबी से इतने करीब है, यानी अब क़यामत आ गई है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना मैं दुनिया से हूँ ना दुनिया मुझसे है, ये तो वक्ती तौर पर है, यानी ना मैं दुनिया से हूँ ना दुनिया मुझसे है। मतलब कहने का क्या था? हदीस सिर्फ इतनी है, यानी दुनिया वक्ती तौर पर है, सिर्फ थोड़ी सी है। फिर आगे फरमाया, बेशक मुझे और क़यामत को इस तरह भेजा गया कि हम एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश में हैं। समझ लो, अब आगे बढ़ने की कोशिश इंसान किससे करता है? अगर आप यहाँ पर हैं और आपकी एक गाड़ी आपकी इतनी दूर है, तो क्या आप उससे आगे बढ़ेंगे? वो तो पता है आप नहीं बढ़ सकते। आप किसको करते हैं ओवरटेक? जो करीब होती है। तो नबी ने क्या कहा कि ऐसे कि हम दोनों आपस में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश में। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी सहल बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, वो कहते हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, मुझे और क़यामत को इस उंगली और इस उंगली की तरह भेजा गया। फिर से वही हदीस, यानी ऐसे शहादत की दोनों उंगलियां आगे।
جب رات کا تہائی حصہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب رات کا تہائی حصہ گزر جاتا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوتے اور فرماتے اے لوگو اللہ کو یاد کرو، اللہ کو یاد کرو، آ گئی کانپنے والی چیز، اس کے بعد زلزلے کا ایک اور جھٹکا آ پڑے گا، آ گئی موت اپنی سختیوں کے ساتھ. یعنی ایسا وہ کہتے تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھ کر. یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ جھٹکے آنے شروع ہو گئے، زلزلے جو ہیں وہ قیامت سے پہلے جھٹکے ہی آئیں گے نا، زلزلے آنا شروع ہوں گے تو اس کا مطلب قیامت آ گئی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت تمہارے جوتے کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے، سول جو ہوتا ہے نا اس سے بھی زیادہ قریب ہے، اور اس طرح آگ بھی. تو انسان جنت کے لیے کوششیں کرتا رہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ یہ دنیا کوئی کھیل تماشا ہے نہیں، اللہ تعالیٰ آگے بتا رہے ہیں اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی. ما تاتیہم نہیں آتا ان کے پاس، من ذکرین کوئی ذکر، من ربہم ان کے رب کی طرف سے، محدثن نیا، مگر استمعوہ وہ سنتے ہیں اسے، اور وہ یلعبون کھیل رہے ہوتے ہیں. یعنی سنتے تھے اور اگنور کرتے تھے، باتوں کو اگنور کرتے ہوئے نکل جاتے تھے. لاہیتن غافل ہیں، قلوبہم ان کے دل، واسروا اور چھپ کے کی، نجوا سرگوشی، الذین ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا، حل ھذا نہیں ہے یہ مگر بشرن ایک انسان، مثلکم تم جیسا، افتاتونا تو کیا تم سب آتے ہو، سحرا جادو کو، وانتم اور تم تبصرون دیکھ رہے ہو، تم سب دیکھتے ہو. یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی بات بتاتے تھے، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات بتاتے تھے تو وہ آپس میں سرگوشی کرتے تھے، چھپ کے کیا کہتے تھے، یہ تو ہمارے جیسا ایک انسان ہے. قالا کہا، ربی اے میرے رب، یعلمو جانتا ہے، القولا ہر بات، نہیں میرا رب، ربی میرا رب جانتا ہے ہر بات کو، فی السمائی آسمان میں اور زمین میں، اور وہ خوب سننے والا، علیم خوب جاننے والا ہے. کیونکہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانتے نہیں تھے اور کھیل تماشے میں لگ جاتے تھے، مذاق بناتے تھے اور دیکھتے رہتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں کہ میرا رب ہر چیز کو جاننے والا اور دیکھنے والا ہے. بلکہ انہوں نے کہا ادغاسو پریشان، احلامن یہ کیا، بلکہ انہوں نے کہا ازغاسو پریشان، احلامن خواب ہیں. کس میں آیا تھا یہ؟ یوسف علیہ السلام نے. پریشان خواب ہیں، بلکہ افطراہو اس نے گڑھ لیا اسے، بلکہ وہ شاعر شاعر ہے. فلیاتینا تو چاہیے کہ لائیں ہمارے پاس کوئی نشانی، کما جیسا کہ ارسلا بھیجے گئے اولون پہلے رسول. یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے تھے یہ تو پریشان خواب ہیں، یہ ساری باتیں پریشان حال ہیں، یہ تو ہمیں ایسے بتاتے رہتے ہیں، اگر یہ سچے رسول ہیں تو کوئی نشانی لے کر آئیں. یعنی نان سیریس ایٹیٹیوڈ تھا ان کا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں شک اور شبہات میں پڑے رہتے تھے. ما امنت نہیں ایمان لائی تھی، قبلہم ان سے پہلے، من قریۃ کوئی بستی، اہلکناہم ہلاک کر دیا ہم نے اسے، افہم تو کیا وہ یومنون ایمان لائیں گے. وما اور نہیں ہم نے بھیجا آپ سے پہلے مگر رجالن مردوں کو، نوحی ہم وحی کرتے تھے ان کی طرف، فاسألو تو سوال کرو، اہل ذکری اہل ذکر سے، ان کنتم اور اگر ہو تم، لا تعلمون نہیں جانتے. یعنی آپ سے پہلے جتنے بھی رسول آئے وہ بھی کیا آئے، مرد آئے. تو اللہ تعالیٰ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ ان سے پوچھ لیجئے، ان کو پتا ہے، یعنی ان کی کتابوں میں سب کا ذکر ہے، سب وہ جانتے ہیں. وما اور نہیں جعلناہم ہم نے بنایا ان کے، جسدن ایسے جسم، لا یاکلون کہ نہیں وہ کھاتے ہوں، طعاما کھانا، وما اور نہیں تھے وہ خالدینا ہمیشہ رہنے والے. یعنی جتنے بھی نبی آئے ان کے ایسے جسم نہیں تھے کہ وہ بھوکے رہتے، وہ فرشتے نہیں تھے، یعنی وہ کھانا بھی کھاتے تھے اور وہ ان کو طبعی موت بھی آئی سب کو. ثم پھر صدقناہم سچ کیا ہم نے ان سے وعدہ، فانجیناہم تو نجات دی ہم نے انہیں، ومن اور جسے نشاؤ ہم نے چاہا، واہلکنا اور ہلاک کر دیا ہم نے مسرفین حد سے بڑھنے والوں کو. لقد در حقیقت انزلنا نازل کی ہم نے الیکم تمہاری طرف کتابن ایک کتاب، فیہی اس میں ذکر ہے تمہارا، افلا تو کیا نہیں تعقلون تم عقل سے کام لیتے. یعنی یہ جو قرآن ہے اس کے اندر بھی ذکر ہے، اس کو پڑھو سمجھو اور عقل سے کام لو. سمجھدار کون ہے؟ قرآن کو پڑھنے کے بعد عقل سے کام لیں. اور موت کا ذکر کرا تھا ہم نے، موت کے بارے میں ایک وہ بھی آتی ہے شاعری،
باہر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں، رہا گزر دنیا ہے یہ بستی نہیں، جائے عیش اور عشرت پر مستی نہیں، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. یعنی جنت اتنی سستی نہیں ہے، اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی اور آخر میں موت ہے. اسی طرح ایک اور شاعر نے کہا، اگر اچھی کرنی اور نیک عمل تم دنیا سے لے جاؤ گے تو گھر بھی اچھا پاؤ گے اور بیٹھ کر سکھ سے کھاؤ گے. گر ایسی دولت چھوڑ کر، کیسی دولت مطلب نیک عمل کی، اگر ایسی دولت چھوڑ کر تم جو خالی ہاتھ جاؤ گے، کوئی بات نہ من آنے کی گھبراؤ گے پچھتاؤ گے. اسی طرح ایک اور آتی ہے، یہ دنیا بھی عجب سرائے فانی دیکھی. سرائے کس کو کہتے ہیں؟ ٹیمپرری رہنے کی جگہ. یہ دنیا بھی عجب سرائے فانی دیکھی، ہر چیز یہاں کی آنی جانی دیکھی، جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا بھی دیکھا، جو جا کر نہ آئے وہ جوانی دیکھی. کس کا یہ؟ علامہ اقبال کا. اسی روز اور شب میں کھو کر نہ رہ جا، تیرے سامنے زمان و مکان اور بھی ہے. یعنی صرف اسی میں کھو کے نہ رہ جاؤ، تمہارے سامنے زمان و مکان اور بھی ہے.